आदाब, बाकी तरह में एक बार फिर खुश आमदीद। आज का दिन कदरे पीसफुल रहा कराची के अंदर, लेकिन मियाँ साहब ने भी अपने बयानात दिए, नाराज़गी का इजहार किया। साथ में वो जो सिलसिला कस्मा पुरसी का और परेशानी का है वो अपनी जगह मौजूद रहा। आज भी कराची में सन्नाटा रहा, खामोशी रही, यौम सोग था। दो जमातें, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और ANP, दोनों तकरीबन आमने सामने खड़ी हैं, बहस कर रही हैं कि किसने किसका मारा। लेकिन ये यौम सोग होते हैं, एहतजाज होता है, 24 घंटे, 48 घंटे, 96 घंटे, 72 घंटे के अल्टीमेटम दिए जाते हैं। ये घंटे गुजर जाते हैं और ये जो अल्टीमेटम है तकरीबन मेरा ख्याल है जनवरी 2011 से चल रहे हैं, शायद उससे पहले से, जब MQM धमकी देती थी पेट्रोल की कीमतों के लिए। उसके बाद मियाँ साहब धमकी दिया करते थे 7 दिन हैं और 6 दिन हैं और 3 दिन हैं और 4 दिन हैं और ये हो जाएगा और वो हो जाएगा, लेकिन आज तक अल्हम्दुलिल्लाह हुआ कुछ नहीं। अभी फिर 31 तारीख का PMLN ने धमकी दी कि वो होगा, लेकिन उस पर भी वो बात बैकफुट पे चले गए दोबारा से। MQM ने भी कहा कि 48 घंटे के अंदर हम कुछ फैसला करेंगे। आज शाम तकरीबन 4-5 बजे टिकट चलने शुरू हुए, 6 बजे टिकट चलने शुरू हुए कि जी वासी जलील साहब ने फरमाया कि अगर 48 घंटे का अल्टीमेटम पूरा होने वाला है और अगर इस कत्ल गारत के ऊपर कोई मुस्बत एक्शन ना लिया गया तो हम कोई हतमी फैसला आज रात या कल सुबह सुनाएंगे। उसके तकरीबन 3 से 4 मिनट के बाद दूसरा टिकट चला ब्रेकिंग न्यूज़ की सूरत में कि सदर आसिफ जरदारी साहब ने लंदन अल्ताफ़ हुसैन साहब से बात की है और ये यकीन दहानी कराई है कि वो खुद कराची आके इस मामले को निपटाएंगे। अगर किसी को याद ना हो तो ये टेलीफोन कॉल, ये धमकी और ये वादा और वो खुद कराची आए, ये कई बार हो चुका है। अब से चंद माह पहले ही वो कराची बैठे रहे, तकरीबन 2-3 हफ्ते, बड़ी मीटिंगें हुई और कॉन्फ्रेंसें हुई और सेशन हुए और ये हुआ और वो हुआ, लेकिन हुआ वही जो होना है और हुआ चला जा रहा है। अब सवाल ये है कि एक तो उस फ़ोन कॉल में जादू क्या है, वो कौन सी मुफाहमतें हो जाती है, इस मुफाहमत के पीछे जो कीमत कराची की अवाम अदा करती है जानों की सूरत में, उसका हिसाब किसके गले है। और नंबर 3 कि ये तमाम मामलात जो बिगड़े चले जा रहे हैं, इसकी निशानदेही इसकी सिर्फ एक है और वो ये है कि कराची तकरीबन एक गैंग टेरेन बन चुका है, जिसमें सिसिली की माफिया भी कम पड़ जाए, जो इटली की माफिया है या वेनेजुएला में माफिया है या मेक्सिको में माफिया है, उससे कहीं ज़्यादा ख़तरनाक माफिया यहाँ लगती है, जहाँ पे इस स्केल पे कत्ल गारत हो रही हो और गवर्नमेंट आराम से इसका शायद हिस्सेदार ही हो। अगर डायरेक्ट हिस्सेदार नहीं है तो इनडायरेक्ट हिस्सेदार है। पिछले 36 घंटों में तकरीबन 15-17 जानें ज़ाया हो चुकी हैं और 60-70 गाड़ियाँ लोगों की अमलाक ज़ाया हुई और तकरीबन 3 दिन कारोबार बंद रहा है कराची में, जिसका इकोनॉमिक लॉस जो है वो सदर साहब के एक फ़ोन कॉल के बाद ज़ायल हो गया। अब बैक टू नॉर्मल टुमारो और ये सब बात भूल जाएंगे। फिर अल्लाह ने चाहा तो 2-3 महीने में फिर ये साइकिल दोबारा, बल्कि नहीं, बजट है मई में, उससे पहले ही प्रॉब्ली होगा। इससे बात करेंगे कि इसकी वजूहात क्या हैं और इसका मुल्ज़िम कौन। डॉक्टर मुराद लोहदा साहब जमात इस्लामी से, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से नजमी आलम साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से फिरदौस नकवी साहब, आप तीनों का बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लेके आए। नकवी साहब, मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि ये जो कराची की आवाम कीमत देती है इस इख्तिलाफ की, इस लड़ाई की, चाहे किसी की, पीपल्स पार्टी, ANP, MQM, माजी में हकीकी और लियारी गैंग, जो भी नाम दें, कई नामों से इन सबको जाना जाता है, इस चक्कर में जो आवाम मरती है उसका आज तक किसी ने हिसाब नहीं लिया। ठीक है, 2 करोड़ आवाम जो हॉस्टेज है, जो बिजनेसेस हॉस्टेज हैं, जो इंडस्ट्रियल हार्ट था, दिल था, वो हॉस्टेज है। इकोनॉमिकली तबाह हो गया कराची, किसका गिरेबान पे हाथ डालें हम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैज साहब का शेर है, मिट जाएगी मखलूक तो क्या इंसाफ करोगे, मुनसिफ हो तो हशर उठा क्यों नहीं देते। बहुत खूब। बात यह है कि मुनसिफ के दर्जे पे तो कुछ लोग बैठे हुए हैं, कुछ हुकूमत के उस पर बैठे हुए। अगर जिम्मेदारी अवाम की तवक्कुआत किसी से अगर हैं तो वो ये सुनना चाहते हैं कि क्या करोगे इस शहर में अमन व अमान बहाल करने के लिए। अभी मैं एक प्रोग्राम से हुआ, वहाँ 1978 से शुरू किया गया कि ज़ियाउल हक जिम्मेदार है इसका। जो चीज़ बात होती है या ज़ियाउल हक जिम्मेदार होते हैं या मुशर्रफ जिम्मेदार होते हैं
یا ایوب خان ذمہ دار ہوتے ہیں؟ ہم کب تک ان ڈکٹیٹرز پر روئیں گے؟ جمہوریت نے کیا فیصلے کیے ہیں کہ جی ہم نے یہ روڈ میپ ہے، اس پہ عمل کریں گے، اس سے امن و امان بحال ہو جائے گا اس شہر میں۔ جب یہ حکومت میں آئے تھے تب بھی حالات خراب تھے، یہ نہیں کہ کراچی کے حالات آنے کے بعد خراب ہوئے ہیں یا کوئی وجہ سے، وہ ہیں خراب، لیکن قدرے بہتر تھے سر۔ جی قدرے بہتر، بات یہ بیچ میں تھا کہ سائیکلز چل رہے ہیں کراچی میں، 1984 آنورڈ سائیکلز ہیں۔ کبھی وائلنس بڑھ گیا، اس حد تک ہو گیا کہ وائلنس اس حد تک بڑھ گیا تھا کہ لوگ اخبار اٹھاتے تھے اور کہتے تھے آج کا اسکور کیا ہے؟ صحیح فرما رہے ہیں آپ کہ آج کا اسکور کیا ہے؟ کیا اس شہر کے اندر نہیں ہوا؟ ایسی چیزیں ہوئی ہیں جو کہ دنیا میں کہیں نہیں ہوئی، لوگوں کے دلوں میں ڈرل کیے گئے ہیں سراخ، بوریوں میں لاشیں ملتی تھیں، لوگوں کے گھروں میں آ کے اندر مارا گیا ہے، بسوں کے ساتھ لوگوں کو جلا دیا گیا ہے، کیا کہ بسوں میں بند کر، کیا کچھ نہیں ہوا ہے، لیکن کوئی ذمہ داری لینے کو تیار نہیں ہے۔ نہ علاقے کا ایس ایچ او کہتا ہے میرے علاقے میں یہ ہوا، میں شرمسار ہوں، میں ریزائن کرتا ہوں۔ ہوم منسٹر کہتا ہے کہ میں ریزائن کرتا ہوں۔ چیف منسٹر کہتا ہے یہ میں قبول نہیں کر سکتا، میں ریزائن کرتا ہوں۔ مقصد یہ یہاں ہمیشہ کوئی نہ کوئی وجہ ایسی ڈھونڈ لی جاتی ہے کہ جی یہ ماضی میں ہوئے، ہم بہت کچھ کر رہے ہیں۔ میں تو آج اس پروگرام کی توسط سے پیپلز پارٹی کے لوگ بیٹھے ہوئے، ایم کیو ایم کے والوں سے شاید آپ کا رابطہ ہو، کہ یہ بتائیں کہ بھائی آج آپ وہ روڈ میپ تو دیں کہ ہم یہ اقدامات لے رہے ہیں جس کے بعد شہر کراچی میں ساکنان کراچی یہ امید رکھ سکتے ہیں کہ کراچی میں 6 ماہ میں، 1 سال میں، 2 سال میں، 3 سال میں جو ہے امن و امان ہو جائے گا۔ جب یہاں ڈی ویپنائزیشن کی بات کرتے ہیں تو کچھ لوگ کہنے لگتے ہیں کہ پورے ملک میں ہوگی تو ہم کریں گے۔ ویپنز روکنے کی بات کرتے ہیں تو کوئی رائے عمل نہیں ہے۔ جو لوگوں کو فنڈنگ ملتی ہے نا، ان لوگوں کو، یہ لوگ کسی چیز سے تو ہتھیار خریدتے ہیں، وہ پیسے کہاں سے آتے ہیں؟ فارن ایکسچینج پہ کوئی کنٹرول نہیں ہے۔ چندے جو جمع ہوتے ہیں، سعودی عربیہ جیسے ملک کے اندر مسجد میں آپ چندہ دے کے دکھائیے ریال میں، آپ کو رسید کٹوانی پڑتی ہے، اپنا نام دینا پڑتا ہے۔ ہمارے ہاں ہر قسم کی فنڈنگ ہو رہی ہے، یہاں دین کی بنیاد کے اوپر بھی کام ہو رہا ہے، یہاں جو ہے سیاست کے اس میں بھی ہو رہا ہے۔ وہ ایک اور سکیل ہے، اس پہ میں آتا ہوں، جس کا آپ نے فرمایا کہ منصف ہو تو شہر حشر اٹھا کے نہیں تھے۔ منصف کس کی طرف اشارہ کیا آپ نے؟ عدلیہ کی طرف کیا، حکومت؟ دونوں کی طرف کیا۔ ناصر صاحب، انہوں نے فرمایا کہ جب پیپلز پارٹی سے بات کی جائے، سیاستدانوں سے بات کی جائے تو سن 70، 72، 74 سے شروع کرتے ہیں۔ کوئین الزبتھ سے بھی شروع کیا جا سکتا ہے، چاہے تو کوئین وکٹوریہ سے بھی شروع کیا جا سکتا ہے کہ پاکستان کے حالات ایسے کیوں ہیں، لیکن نیو یارک جو ایک بہت ہی گینگ وار ریڈن شہر تھا، مینہٹن ایک تباہی تھی، برانکس، کوئنز وغیرہ، جولیانی جب گورنر آیا، میئر آیا، اس نے 3 سے 4 سال میں وہاں پہ سگریٹ تک پینا بین کر دی۔ اتنا عرصہ لگا اس کو نیو یارک کو سیدھا کرنے میں۔ یہ ماشاءاللہ ہمارے ہاں کتنے برس چاہیے؟ اور ابھی جو روڈ میپ کی بات کر رہے ہیں، میں تو روڈ میپ میں انٹرسٹڈ نہیں ہوں، میں تو صرف ایکشن سمجھتا ہوں کہ اگر اسٹرانگ ایکشن لیا جائے تو فوری طور پہ تو معاملہ نپٹ ہی سکتا ہے۔ سب سے پہلے تو میں شکر گزار کہ ٹی وی 1 نے کراچی کے اس المیے پر، کراچی کے عوام کے زخموں پر مرہم رکھنے کے لیے آج یہ محفل سجائی ہے۔ اور ذرا یہ بات بھی عرض کروں گا کہ جو آپ نے کہا ہے کہ روڈ میپ کی نہیں، ایکشن کی ضرورت ہے، کسی نتیجے کی ضرورت ہے، کراچی کو امن کی ضرورت ہے۔ اس شہر کے اندر جو اس وقت ایک المیہ ہے، اور آپ 3 دن کی بات کر رہے ہیں، 3 دن کے اندر یہ کیفیت ہے کہ تقریباً 30 لوگ اس شہر کے اندر اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ کاروبار کی صورتحال آپ نے بیان کی ہے، گاڑیاں جس طرح جلی ہیں وہ الگ صورتحال ہے، خوف ہے، خدشہ ہے، خطرہ ہے، اور کیفیت یہ ہے کہ گزرو گے تو ہر موڑ پہ مل جائیں گی لاشیں، ڈھونڈو گے تو اس شہر میں قاتل نہ ملے گا۔ یہ ہماری ہی بوئی ہے، مجھے یہ کہنے میں کوئی باک نہیں ہے، جسے آج ہم کاٹ رہے ہیں۔ اور میں یہ بات عرض کروں کہ شہر کراچی کے اندر اگر آپ کسی قاتل کو تلاش کرنے جائیں گے تو ایک طرف الزام تراشیاں ہوں گی، بہت ساری جگہوں پر ٹیلی ویژن چینلز پہ، ٹاک شوز کے اندر مارکے سج جائیں گے اور لوگ دیکھتے رہیں گے، خوش ہوتے رہیں گے، لیکن بنیادی بات یہ کہ یہ معصوم لوگ جو مارے گئے، ان کا خون کس کی گردن پر ہے؟ یہاں پر اگر آپ